خواب میں ہم بستری کرنے کی پانچ مختلف تعبیریں۔ انسان کو جو بھی خواب آتے ہیں، اکثر اوقات جو خواب دیکھنے میں اچھا ہوتا ہے اس کی تعبیر بری ہوتی ہے، اور جو خواب دیکھنے میں برا ہوتا ہے اس کی تعبیر حقیقت کے اندر اچھی ہوتی ہے۔ خواب کے اندر ہم بستری کرنا، یہ اللہ کی طرف سے کوئی خیر و برکت ملنا مراد ہے۔ دوسرا، خواب کے اندر محرم رشتوں کے ساتھ ہم بستری دیکھنا، یہ ایک دوسرے کی طرف سے خواہش پوری ہونا مراد ہے۔ تیسرا، خواب کے اندر اپنی بہن یا بیٹی کے ساتھ ہم بستری کرنا، اس سے مراد ہے کہ بہن یا بیٹی کو آپ کی طرف سے، آپ کو آپ کی بہن یا بیٹی کی طرف سے کوئی فائدہ حاصل ہوگا۔ اسی طرح خواب کے اندر اپنی والدہ کے ساتھ ہم بستری کرنا، امام ابن سیرین رحمہ اللہ تعالی نے اس کی تعبیر یوں لکھی ہے کہ یہ انسان حج پر جائے گا۔ بہرحال اچھا خواب ہے تو الحمدللہ، برا خواب ہے تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ومن شر ہذه الرؤیا پڑھیں۔ واللہ اعلم بالصواب۔